اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں۔ بات کرنے والے ہیں جمعۃ المبارک کے بہت ہی خاص محبت کے وظیفہ کے متعلق، جو کسی بھی انسان کے دل میں آپ کی جائز توجہ پیدا کرنے کے لیے بہت ہی افیکٹو وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ محمد نجم جلالی آفیشیل چینل سے نشر کیا جا رہا ہے۔ بے پناہ محبت کا لاجواب وظیفہ ہے۔ چینل کے نئے ویور سے گزارش ہے، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی موصول ہو سکیں۔ بات کرتے ہیں آج کے وظیفے پر۔ وظیفہ کو اس دعا کے ساتھ شروع کرتے ہیں کہ جو لوگ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، اللہ رب العالمین تمام لوگوں کو اس وظیفہ میں کامیابی نصیب فرمائے۔ جو لوگ چینل کے ویورز ہیں، سبسکرائبرز ہیں، ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اللہ رب العالمین سے خاص دعا ہے جمعۃ المبارک کے اس بابرکت دن کے توسل سے اللہ کریم تمام لوگوں کے دل کی جائز مرادیں پوری فرمائے، تمام لوگوں کو دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں نصیب فرمائے۔ یقین کامل کے ساتھ جمعۃ المبارک کے دن کسی بھی وقت باوضو ہو کر آپ نے یہ وظیفہ کر لینا ہے، انشاءاللہ تعالی 100% استفادہ حاصل ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفہ شروع کریں۔ 21 بار یا عزیزو پڑھیں، اس کے بعد 121 بار یا فتاحو یا فتاحو پڑھیں، اس کے بعد 21 بار یا عزیزو کا ورد کریں۔ اول آخر میں 7-7 بار کوئی بھی درود پاک جو آپ کو بآسانی آتا ہے پڑھ لیں۔ میاں بیوی کے درمیان تعلقات خراب رہتے ہیں، پرابلمز رہتی ہیں، پانی پر دم کر کے دونوں فریق پی لیں یا ایک دوسرے کے اوپر دم کر دیں، یا کسی کو اپنی طرف متوجہ کرنا چاہتے ہیں اس انسان کی تصویر پر پھونک مارا جا سکتا ہے۔ اگر تصویر نہیں ہے تو ہاتھ اٹھا کر اس انسان کو اپنے تصور میں، خیال میں رکھیں اور دعا کریں اس انسان کے نام کے ساتھ کہ وہ انسان آپ کی طرف متوجہ ہو۔ کسی میٹھی چیز پر دم کر کے جس کو کھلائیں گے، فوری طور پر وہ انسان آپ کی طرف متوجہ ہو جائے گا۔ اللہ کریم تمام امت مسلمہ کی خیر فرمائے، آمین۔